ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم درود شریف پڑھیے اللهم صل میرے محترم بھائیوں اور دوستو رمضان المبارک بالکل اپنے اختتام پر آ گیا یا دو دن باقی ہوں گے یا تین دن باقی ہوں گے اور سچی بات یہ ہے کہ ہم سے اس کی جو قدر ہونی چاہیے تھی اور اس کے اوقات کو جس طرح استعمال کرنا چاہیے تھا اس میں بہت کوتاہی ہو گئی. کتنی ایسی غیر ضروری چیزیں تھیں, لغو چیزیں تھیں یا وقت کو ضائع کرنے والی چیزیں تھیں جس کا انسان مرتکب ہو جاتا ہے. اس ماحول کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان یہاں گناہوں سے تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مجتنب ہوتا ہے, لیکن وقت ضائع کرنے والی چیزیں تو انسان کے ساتھ ہر جگہ ہی لگی ہوتی ہیں. ایک تو رمضان المبارک کی گھڑیوں کو بہت ہی سمجھ کر اور تول تول کر خرچ کرنا چاہیے, اور ہر وقت ایک دوسرے کو اس کی تذکیر اور مذاکرہ کرتے رہنا چاہیے کہ اس میں بات چیت زیادہ نہ ہو, بہت زیادہ انسان کا سونا نہ ہو. خاص طور پر یہ بات چیت کرنا بہت مضر بتایا بزرگوں نے, کیونکہ اسی میں جو گناہ رہ جاتے ہیں یہاں پر, وہ غیبت کے, لایعنی کے, مبالغے کے, جھوٹ کے, جس کا تعلق گفتگو کے ساتھ ہے, جس کا تعلق ایک دوسرے سے بات چیت کے ساتھ ہے, اس کا ارتکاب انسان سے ہوتا رہتا ہے, زیادہ بولنے والے سے, باتیں کرنے والے سے. حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جو آخری اعتکاف پاکستان میں فرمایا تھا فیصل آباد میں, حضرت مفتی زین العابدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے مدرسے دار العلوم فیصل آباد میں, اس کے ملفوظات کسی نے جمع کیے ہیں تو اس میں حضرت شیخ بیان تو کرتے نہیں تھے لیکن جو تھوڑے بہت نصیحتیں کبھی خود کرتے تھے کبھی کسی سے کہلواتے تھے کہ لوگوں سے یہ کہہ دو, مجمع سے یہ کہہ دو, تو اس میں جو ان ملفوظات میں اگر آپ دیکھیں گے تو سب سے زیادہ تاکید جس بات کے اوپر ہے وہ آپس میں بات چیت کرنے سے منع فرماتے تھے. فرماتے تھے کہ پہلے زمانے میں صوفیاء کہتے تھے کم کھاؤ اور کم سو, تو میں یہ دونوں چیزیں نہیں کہتا آپ لوگوں سے, آپ بے شک جتنا کھانا چاہتے ہو کھاؤ, جتنا سونا چاہتے ہو سو, لیکن بولو نہیں کہتے تھے آپس. یہاں پر بھی جو حضرت اتنی تاکید فرماتے ہیں بات چیت کے بارے میں کہ آواز نہ ہو اور خاموشی ہو اور ضروری بات چیت بہت ہی دھیمی آواز کے اندر ایک دوسرے کے ساتھ کی جائے, یہ اس سارے ماحول میں عبادت کو غالب رکھنے کے لیے اس کی ضرورت ہوتی ہے. کسی ماحول میں کیا چیز غالب ہوتی ہے یہ اس میں رہنے سے بخوبی اندازہ ہو جاتا ہے. یہاں آپ نے دیکھا ہوگا ماشاءاللہ اس آخری عشرے میں خاص طور پر عبادت کا غلبہ ہوتا ہے. 24 گھنٹے آپ کسی وقت بھی باہر نکل آئیں, صحن میں, برآمدوں میں, مسجدوں میں, الحمدللہ اہل توفیق جس چیز کی ان کو توفیق اس میں لگے ہوتے ہیں, کوئی تلاوت میں, کوئی ذکر میں, کوئی نوافل میں, کوئی دعاؤں میں. اور سچی بات یہ ہے کہ یہ مہینہ ہے بھی انہی چیزوں کا. علماء نے بہت اس پر لکھا ہے کہ یوں تو مسلمان کی ساری زندگی عبادت ہے اور بہت سارے کام نیت کی درستگی سے عبادت بن جاتے ہیں, لیکن ایک براہ راست عبادت ہے جیسے کہ تلاوت ہے, جیسے کہ نوافل ہیں, نمازیں ہیں, ذکر ہے, یہ مہینہ براہ راست عبادت کرنے کا اور سارے کاموں سے اپنے آپ کو ہٹا کر براہ راست عبادت پر لگانے کا مہینہ ہوتا ہے.
ہمارے مدارس میں دیکھیں قرآن و حدیث پڑھا پڑھایا جاتا ہے، جو عبادت کی کتنی اونچی شکل ہے، کتنے اس کے اوپر فضائل ہیں، نفلی عبادات کے اوپر اس کے زیادہ، یعنی قرآن شریف کی ایک آیت کا اتنے نفلوں سے زیادہ ہونا، اس پر کیسی سری روایات موجود ہیں قرآن شریف کے پڑھنے پڑھانے پر. اس کے باوجود ہماری روایت رہی بر صغیر کے مدارس میں کہ رمضان میں چھٹی کر دی جاتی تھی، کی جا رہی ہے کتنے زمانوں سے، جب سے ہم نے مدارس کے نظام کا سنا ہے تو رمضان کی چھٹی کی جاتی تھی، اور یہ اتنے اہم مشغلے سے بھی علماء اپنے آپ کو عبادت کے لیے فارغ کر لیا کر، کیونکہ باقی پورا سال ان کا مطالعے میں، تدریس میں، تحقیق میں، کسی کا تصنیف میں، دعوت میں، لوگوں کے ساتھ ایک جو تعلق ہے اصلاح و ارشاد کا، اس میں چونکہ اوقات اس میں لگتے تھے سارے 11 مہینے، تو یہ 12واں مہینہ خاص کر لیا کرتے تھے کہ بس اس میں یکسو ہو جائیں گے اور عبادت کریں گے. اور پھر ان کی یکسوئی کی بھی عجیب عجیب قسمیں تھیں، اور ایسے عجیب عجیب ذوق تھے اس کے اندر، کس طرح اپنے آپ کو سب سے کاٹ کر اور اس کے بعد صرف اس میں عبادت کیا کرتے تھے. یہ مہینہ اور اس کا یہ جو وقت ہے، یہ در حقیقت اسی کام کے لیے، یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل ہے کہ یہاں پر اللہ جل شانہ نے ہمیں اس کا پھر ماحول بھی عنایت فرمایا. اس ماحول کا ہمیں بہت زیادہ فائدہ اٹھانا چاہیے. کل ختم ہوا ہے، لیکن ختم کا بالکل مطلب یہ نہیں ہے جیسے رمضان کا اختتام ہو گیا. رمضان کا تو بہت اہم ترین حصہ باقی ہے، جتنی راتیں آخری جا رہی ہوتی ہیں، یہ تو ایک خاص، جس طرح ایک نعمت انسان سے رخصت ہو رہی ہوتی ہے تو اس کی کیفیت ہوتی ہے. حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ صاحب نور اللہ مرقدہ کے یہاں رمضان کا اہتمام بہت زیادہ ہوتا تھا، تو ان کے سوانح نگاروں نے لکھا ہے کہ یہ جب آخری 2-3 دن آتے تھے، حضرت شیخ کے اوپر ایک عجیب قسم کا غم طاری ہو جاتا تھا، رمضان کے جانے کا غم، اور اس بات کا کہ بس یہ گویا کہ رحمت کا ایک خاص دروازہ ہے جو رمضان میں کھلتا ہے اور رمضان کے جانے کے بعد وہ بند ہو جاتا ہے. تو لوگوں نے لکھا ہے کہ کسی حضرت مولانا محمد ثانی صاحب، مولانا علی میاں صاحب رحمتہ اللہ علیہ کے بھانجے تھے، انہوں نے ایک نظم لکھ دی رمضان کے جانے کے اوپر کہ رمضان جا رہا ہے، اور اس کا مجھے تو اشعار یاد نہیں ہوتے، رہتے بھی نہیں ہیں یاد، مفہوم یاد رہ جاتا ہے. تو اس کا مفہوم یہی ہے کہ بس ایک اب جو ہے وہ چل چلاؤ ہے، اور ساقی جو ہے جو بہت ہی فراوانی کے ساتھ اور وسعت کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی یعنی رحمتوں اور اللہ کی معرفتوں اور محبتوں کو جو بانٹنے والا ساقی ہے، وہ اپنا دروازہ بند کرنے والا ہے کیونکہ رمضان جا رہا ہے. تو کسی نے کہا کہ حضرت یہ نظم سنا دیں، تو کہا تو دبانے والے کہتے ہیں جو کچھ لوگ پاؤں دبا رہے تھے، خدمت کر رہے تھے، تو انہوں نے نظم شروع کی اور کہا حضرت شیخ کے اوپر اتنا گریا تاری ہوا کہ اب اور اس سے اتنے جھٹکے لگنے لگے اس گریے کے، کہ کہا کہ جو دبانے والے کہتے ہیں کہ وہ ہر شعر کے اوپر ایسے دو، جیسے کہ 2-4 انچ بستر سے اوپر اٹھتا تھا ان کا جسم اور پھر واپس بستر پر آتا تھا، شدت گریہ کی وجہ سے، رونے کی وجہ سے، اس خیال کی وجہ سے کہ رمضان المبارک رخصت ہو رہا ہے. اور خدا جانے ہمیں کیا پتا کہ اس میں ہمارا شمار خوشبختوں میں ہوا ہے یا بدبختوں میں ہوا، یعنی ہمارا شمار، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ بدقسمت ہے وہ بندہ جو رمضان کو پائے اور اپنی مغفرت نہ کروائے. تو ہم میں سے کون یہ یقین سے کہہ سکتا ہے کہ ہمارا شمار ان لوگوں میں سے ہے کہ جن کی مغفرت ہو گئی اس رمضان میں. جب یہ غم کسی کو لاحق ہو کہ رمضان ختم ہو رہا ہے، مجھے اپنا شمار معلوم نہیں کہ کن لوگوں کے اندر ہے، تو آپ سوچیں کہ اس کی رمضان کے آخری گھڑیوں کے اندر اس کی کیا کیفیت ہوگی، آخری دنوں کے اندر اس کی کیا کیفیت ہوگی. تو ہمارا یہ ساتھی ماشاءاللہ اتنی بڑی تعداد میں اب بھی یہاں پر موجود ہیں، اور ایک مجمع ظاہر ہے، مختلف قسم کے ساتھی آتے ہیں، دعا والے بھی ہوتے ہیں، چلے والے بھی ہوتے ہیں، چلے والوں کا مجمع پورا ہو گیا، لیکن یہ آپ جو حضرات اب مسنون اعتکاف والے بچ گئے ہیں، آپ کے لیے تو یہ آخری 2-3 دن مزید بہت زیادہ زور لگانے کی اور مزید بہت زیادہ موقع بھی اب آسان ہو گیا تھوڑا سا آپ کے لیے، جو تکلیف آپ کو رہن سہن کی ہوگی اس میں کچھ تھوڑی راحت پیدا ہو گئی ہوگی، آسانی ہو گئی ہوگی. اب یہ مجمع آپ کو کم لگ رہا ہوگا، حالانکہ ایک زمانے کے اندر یہ آخری دنوں کا دن کا مجمع اتنا ہوا کرتا تھا، 27ویں کا مجمع ایک وقت کے اندر اتنا ہوتا تھا جتنا بھی آپ لوگ بیٹھے ہیں. تو اب تو لیکن چونکہ انسان جب کسی زیادہ آزمائش سے، مشقت سے تھوڑے میں آتا ہے تو اس کو بڑی راحت محسوس ہوتی ہے، تو بھی آپ لوگوں کو آسانیاں محسوس ہو رہی ہوں گی، ایک کھلاپن محسوس ہو رہا ہے. اس کا سب سے زیادہ فائدہ ہمیں یہ اٹھانا چاہیے کہ زیادہ مزید اپنی عبادتوں میں، اپنی تلاوتوں میں، اپنے ذکر میں، اذکار میں، اس میں مزید وقت گزارنا چاہیے. دوسری بات،
میرے عزیزوں اور دوستو، ظاہر بات ہے کہ یہاں جتنے بھی لوگ آتے ہیں وہ ایک تربیت کے لیے بھی آتے ہیں، یہ ایک تربیتی قسم کا اعتکاف ہوتا ہے، انہیں جہاں ایک ماحول عبادت کا ملتا ہے وہاں ایک تربیت سے بھی انسان گزرتا ہے۔ اس حوالے سے دو باتیں ہمیں ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے، ایک انسان کی کا ذاتی سوار اور اس کا تزکیہ ہے، اور وہ ایسا ایک کام ہے جس کی کوئی آخری حد نہیں آتی۔ حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی جو تقرب ہے اللہ کے ساتھ وہ بڑھتا رہتا ہے، ہر وقت گزرتے وقت کے ساتھ بڑھتا رہتا ہے، وہ کتنے اللہ کے قریب لوگ ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی ان کا بھی تقرب اور ان کی بھی ترقیات جو ہیں وہ ہوتی رہتی ہیں۔ ایسے ہی تزکیہ اور اصلاح میں بھی کوئی ایسی منزل نہیں آتی، کوئی سٹاپ نہیں آتا جہاں بندہ کہے کہ بات پوری ہو گئی اور قصہ ختم ہو۔ ایک تو انسان کی محنت کا رخ اپنی ذات کے اوپر ہر وقت ہونا چاہیے، یہ اس کو کبھی بھی یہ بات اس کو فراموش نہ ہو، اور بہت سے دین کا کام کرنے والے یا دین سے محبت رکھنے والے وہ یہ غلط فہمی ان کو زندگی کسی مرحلے پر بعض اوقات ابتداءً، بعض اوقات اس تربیت میں، بعض اوقات جو تعلیم دی گئی ہوتی ہے اس میں یہ کمی رہ جاتی ہے کہ انسان اپنے اوپر جو اس کو محنت کرنی ہے، جو اپنے آپ کو مستقل سنوارنے اور بنانے کا جو کام کرنا ہے اس سے انسان بعض اوقات غافل ہو جاتا ہے۔ اور اس سے جو بھی غافل ہوگا، چاہے وہ عالم ہو یا جاہل ہو، ان پڑھ ہو یا پڑھا لکھا ہو، چاہے وہ داعی ہو یا کوئی عام انسان ہو جو کوئی اور، اس کو اس کا نقصان ہوگا، اپنے آپ سے غافل ہونے کا نقصان انسان کو لازماً ہوگا، اس کی ترقی رک جائے گی، اس کا تنزل شروع ہو جائے گا اور اس کو نہیں پتا چلے گا کہ وہ کہاں جا کر اس کا موت کے وقت اس کی کیا کیفیت ہوتی ہے۔ اعمال دار و مدار تو خاتمے کے اوپر ہے، خاتمے کے وقت میں انسان کی اچھی سے اچھی اور بہتر سے بہتر کیفیت ہو۔ اس کے لیے انسان کو ہمیں جس چیز کی ضرورت ہے وہ اپنے اوپر محنت کرنے کے لیے اور اپنے آپ کو دین کے ساتھ جوڑنے کے لیے، اس میں ایک بہت ہی اہم عنصر جس سے انسان کی دینی ترقی ہوتی ہے وہ نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انسان کے ایک عاشقانہ اور ایک والہانہ تعلق کے ساتھ، خود بخود جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ اتباع سنت کے جذبے کے ساتھ، آپ کی اتباع کے جذبے کے ساتھ جتنا تعلق بڑھتا چلا جائے گا اس کی خود بخود دینی ترقی ہوتی چلی جائے گی۔ یہی حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے دین کی بنیاد تھی۔ صحابہ نے دیکھیں قرآن شریف کے نزول کا پورا زمانہ پایا، جو ابتدا میں صحابہ مسلمان ہوئے جن کی بہت تعریف کی گئی ہے سابقون الاولون، انہوں نے تو ان کے زمانے میں تو قرآن تھوڑا سا نازل ہوا، ان کے سامنے 23 سالوں میں قرآن نازل ہوتا رہا، تو قرآن شریف تو جا کر مدینہ منورہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال سے چند دن پہلے تک اس کا نزول ہوتا رہا، احکامات بھی آہستہ آہستہ آتے رہے۔ صحابہ مسلمان ہو گئے مکہ مکرمہ میں، لیکن آپ دیکھیں کہ روزہ نہیں تھا، اس طرح آپ دیکھیں صحابہ مسلمان ہو گئے مکہ میں تھے لیکن ابھی جہاد نہیں تھا، ابھی اس طرح باقاعدہ زکات نہیں آئی تھی، اور جتنا دین مدینہ منورہ میں جا کر وہاں پر بھی سال بسال نازل ہوا ہے، اور حج نہیں تھا مکہ مکرمہ میں رہتے ہوئے، حج چل رہا تھا حضرت ابراہیم کے زمانے سے، لیکن جو اسلامی حج ہے وہ تو آخری سالوں کے اندر آیا، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر پہلے حج پر ابوبکر صدیق کو بھیجا، فتح مکہ کے بعد ہوا۔ تو احکامات بھی آہستہ آہستہ نازل ہوئے، قرآن بھی آہستہ آہستہ نازل ہوا، صحابہ کی توجہ کا جو محور تھا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی تھی جو پہلے دن سے ان کو دستیاب تھی۔ نبوت مل جانے کے بعد نبی کی حیثیت سے، اور بعض صحابہ کے تعلقات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نبوت سے پہلے کے بھی تھے، جیسے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور بہت سارے دیگر حضرات پہلے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتے تھے، آپ سے محبت کرتے تھے، آپ کی قدر کرتے تھے، پھر آپ نبی بن گئے تو بحیثیت نبی ان کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک تعلق قائم ہوا۔ یہی تعلق ان کے دین کی بنیاد تھا، یہی تعلق ان کے سارے جذبات کی، احساسات کی، یہی تعلق ان کو قربانیوں پر ابھار رہا تھا۔ یہ ایک بہت بڑی اور قوی چیز ہوتی ہے کہ کسی انسان کو قربانی پر ابھارنے والی چیز کیا ہے۔ لوگ قربانی پر ایسے تو نہیں آتے، اور یقینی بات ہے کہ لوگ صرف بیانات سے یا صرف مجرد تعلیم سے، اس سے بھی لوگ قربانی پر نہیں آتے۔ قربانی پر کسی کو لانا یہ خود ایک بہت بڑا عمل ہے، اس کے لیے بہت بڑے اسوے اور نمونے کھڑے کرنے ہوتے ہیں، اس کی اپنی ایک ترتیب ہے۔ وہ لوگ بے دینی کے لیے بھی قربانیاں دیتے ہیں،
لوگوں نے کفر کے اوپر بھی جانے دی ہیں. تو آپ دیکھیں کوئی نہ کوئی اس کی بھی بنیاد ہوتی ہے جس کی بنیاد پہ لوگ کھڑے کیے جاتے ہیں، لوگ جوڑے جاتے ہیں. تو حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے ساتھ ایک بڑا غیر معمولی قسم کا تعلق تھا. ایسا تعلق تھا کہ دیکھنے والوں کو اس کے اظہار کی تعبیر نہیں ملی، اور جس نے بھی دیکھا تو اس نے کہا کہ جی تعلق کی یہ مثال میں نہیں دیکھی. بڑے بڑے عروہ ابن مسعود جب صلح حدیبیہ کے موقع کے اوپر واپس گئے تو انہوں نے جا کر قریش سے کہا کہ میں، وہ ویسے بھی بڑے آدمی تھے، طائف کے بڑے لوگوں میں سے تھے، اور یہ قرآن کی جو آیت ہے کہ قریتین عظیم، کی جب یہ لوگ کہتے تھے کہ اللہ پاک نے یہ قرآن یا یہ رسالت ان دو مکہ اور طائف کے دو بڑے لوگوں کو کیوں نہیں دیا، تو کہتے ہیں تو اس کی تفسیر مفسرین نے لکھا ہے کہ اس میں مراد مکہ کے اندر ولید ابن مغیرہ تھا، خالد ابن ولید کے والد، اور طائف سے یہ عروہ ابن مسعود تھے، کہ یہ لوگ بڑے سمجھے. تو اس نے کہا کہ واپس جا کر کہا کہ میں نے دنیا کے تمام بادشاہوں کے دربار دیکھے ہیں، قیصر کا دربار دیکھا ہے، کسرا کا دیکھا ہے، نجاشی کا دیکھا ہے، جو اور دنیا میں، اور میں نے ان کے لوگ بھی دیکھے ہیں، اور میں نے دنیا کے بڑے بڑے سپہ سالار اور ان کے لشکر اور ان کے ساتھ ان کے جانسار بھی دیکھے ہیں، لیکن جو منظر میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کے صحابہ کی عقیدت اور محبت کا دیکھا ہے، میں نے ایسا منظر کہیں پر بھی نہیں دیکھا. اس نے کہا کہ اگر وہ تھوکتے ہیں تو وہ ان کی تھوک زمین پر نہیں گرنے دیتے، اور اگر وہ وضو کرتے ہیں تو پانی زمین پر نہیں گرنے دیتے، اور ان کے لیے جیسے جانساری کے ساتھ ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. یہ وہ تعلق تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرات صحابہ کا تھا، اور اس پر کتنا کچھ دینی لٹریچر کے اندر موجود ہے، کتنا اس کے اوپر لکھا گیا ہے. اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان محبوبیت بھی تھی. اللہ پاک نے آپ کو خاص ایک محبوبیت عطا فرمائی تھی کہ دلوں کے اندر آپ کی محبت ایسے بھر جاتی تھی کہ اس کا پھر اس کے اظہار کے یہ سارے مظاہر تھے جو آپ نے قربانی کے بڑے بڑے واقعات سنے اور دیکھے، یہ در حقیقت اس تعلق کے پھر اظہار کی شکلیں تھیں. آج اگر آپ چاروں طرف دیکھیں گے تو آپ کو یہ نظر آئے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو امت مسلمہ کا ایک تعلق ہے، چاہے وہ جتنا بھی اب کمزور ہو گیا ہو، اور کتنے لوگ ایسے ہیں جن کا صرف وہ ایک رسمی اور روایتی باقی ہو، لیکن عالم کفر آج اس تعلق پر بھی راضی نہیں، اور اس تعلق کو بھی امت کو اپنے نبی سے توڑنے کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس ایک خاص قسم کے ربط کو اور ایک تعلق کو اور ایک عقیدت کو اور ایک غیر معمولی محبت کو، اس کو کم کرنے کے لیے کتنے اقدامات دنیا میں ہیں جو صرف اسی مقصد کے لیے کیے جاتے ہیں. یہ ایک بہت بڑی ضرورت ہے اس دور کی کہ لوگوں کو خاص طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ان کے دلوں میں پیدا کی جائے، اور اسی کے نتیجے میں اللہ جل شانہ کی محبت خود پیدا ہو. اور یہ کہنے میں ایک سادہ سی اور آسان سی بات لگتی ہے، لیکن مجھے یاد آتا ہے ہمارے استادوں کی جگہ تھے حضرت مولانا محمود اشرف عثمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، تو آخری ملاقات جب میری ان سے ہوئی کراچی کے اندر، تو وہ سنتے تھے ان سے کاموں کی کارگزاری ہے، کیا کام ہو رہے ہیں، تو وہ ایک جملہ ارشاد فرمایا اور مجھے بہت اس کا اثر ہوا، بہت اس بات کا، سادہ سی بات تھی. تو انہوں نے ساری باتیں سن کر کہنے لگے کہ گویا خلاصہ جیسے کسی بات کا کرتے ہیں، کہنے لگے جی اصل بات تو یہ ہے، یعنی ساری دینی محنتوں کا جو حاصل ہونا چاہیے وہ یہ ہے کہ لوگوں کے دلوں کے اندر اللہ اور اس کے رسول کی محبت پیدا کی جائے. یعنی سارے دعوتی کاموں کا، سارے اصلاحی کاموں کا جو خلاصہ اور نتیجہ نکلنا چاہیے وہ یہ کہ لوگوں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا ہو. بات تو سادی سی ہے، لیکن در حقیقت یہی محبت ایمان کی حفاظت کی ضمانت ہے، اور یہی محبت اس کے شریعت کے اوپر چلنے کی ضمانت ہے، اور یہی محبت اس کے پورے دین کو اپنانے کے کا ذریعہ بنے گی، اور یہی محبت اس کو آخرت کے اندر بھی، قبر کے اندر بھی، آخرت کے میں اس پہ کام آنے والی چیز بھی یہی ہے. تو در حقیقت یہ خود ایمان کی ایک اور تعبیر ہے کہ ایمان جو انسان کی ضرورت ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت دونوں پر مشتمل ہوتا ہے. اسی پر مشتمل ایمان انسان کو قدم قدم کے اوپر چاہیے ہوتا ہے. اس کو لوگوں کے اندر ظاہر بات ہے کہ اس کے پیدا کرنے کی کوشش کرنے والے لوگ جو ہیں وہ بڑے مبارک لوگ ہوتے ہیں. تو آپ یہاں پر جو تشریف لائیں، آپ یہاں سے ایک خاص قسم کی محبت کا جذبہ لے کر جا رہے ہیں. یہ محبت جا کر لوگوں کے دلوں کے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں. بڑے مبارک لوگ ہیں وہ، اس سے زیادہ باسعادت کس کی زندگی ہو سکتی ہے کہ جن کے ذریعے سے، جن کے قلب سے لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول کی محبت ملتی ہو، جن کے اپنے اندر اتنی موجود ہو
कि वो दूसरे के ऊपर भी असरअंदाज होती हो। इससे जिस इंसान को किसी से ये नेमत मिली हो, आप उसकी ममनूनियत और शुक्रगुजारी का अंदाजा लगाएं कि इंसान कितना उससे ममनून और शुक्रगुजार दुनिया के अंदर उसका होता है कि इस बंदे की वजह से मुझे अल्लाह ताला की मोहब्बत का कुछ शायबा महसूस हुआ, अल्लाह की मोहब्बत के कुछ मुझे जर्रे महसूस हुए। कोई कहता है मुझे इसके जरिए से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की मुझे कैफियत हासिल हुई, मुझे पता चली। तो इस तरह के लोगों की जरूरत है माशरे के अंदर कि जो इसको पैदा करें, उनसे लोग उनके पास जो उनसे ताल्लुक रखने वाले हों, जो उनके पास आने वाले हों, जो उनके पास बैठने वाले हों, ये सौगात उनके यहां बटती हो। जैसे दुनिया में लोगों के यहाँ मुख्तलिफ चीजें दी जाती हैं, मुख्तलिफ हुनर सिखाए जाते हैं, मुख्तलिफ सलाहियतें सिखाई जाती हैं। कुछ लोग माशरे के अंदर, कुछ नहीं बल्कि बड़ी तादाद में ऐसे लोग होने चाहिए कि जिनके पास आकर बैठने वालों को, जिनसे ताल्लुक रखने वालों को, जिनसे रब जब्त रखने वालों को अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत मिलती हो। इसमें कुछ चीजें ऐसी हैं जिसका अगर एहतमाम किया जाए तो खास तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के लिए उनका एहतमाम किया जाए तो वो बहुत पैदा होती है आला दर्जे में। सबसे ऊंची चीज उसके अंदर जो है वो खुद सुन्नत मुतहरा है। सुन्नत ऐसी चीज है कि जिसे आदमी के दिल में उसका जितना इस्तेआजाम, जितनी उसकी बड़ाई, जितनी उसकी अजमत उसके दिल में हो और उस पर अमल करने के लिए वो जितना जरी हो, ला यखाफून लौमत लाइम, लोगों की मलामत की परवाह किए बगैर जो लोग सुन्नतों के ऊपर जम जाते हैं बिल्कुल मुखालिफ माहौल के अंदर, उनको लाजमन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अता होती है। और ये एक दूसरे का लाजिम मलजूम है, मोहब्बत ही सुन्नत पर जमाती है और सुन्नत मोहब्बत को बढ़ाती है। ये एक दूसरे के साथ इसका ताल्लुक, जिसके दिल के अंदर मोहब्बत होगी वही सुन्नत के ऊपर आएगा, और जो जब सुन्नत पर आएगा तो उसकी मोहब्बत के अंदर हर गुजरते दिन के साथ इजाफा होता चला जाएगा। इसलिए ये जो सुन्नतें हैं इसको सिर्फ इस नुक्ता नजर से सिर्फ नहीं देखना चाहिए कि क्या इसमें से फर्ज क्या है, इसी में से वाजिब क्या है। और बाज़ औक़ात हम किसी सुन्नत के बारे को बहुत हल्का सा लफ्ज कह देते हैं कि बस सुन्नत ही है, और या उसको हल्का समझ लेते हैं। ये मिजाज आशिकाना मिजाज ये नहीं होता। वहां तो हर चीज, हर अदा को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसको अपनाने का मिजाज होता। तो सुन्नत को हमें इसका एक तबीयत और मिजाज बनानी चाहिए, और उसके लिए जाहिर है कि हमें अहले इल्म से हमारा राबता होना चाहिए कि हमें पता हो, उलमा बता सकते हैं कि कौन सी चीज सुन्नत है, कौन सी चीज बिदअत है, कौन सी चीज जो है वो दीन में साबित है और कौन सी साबित नहीं। दुनिया में आज कितने सारे ऐसे काम हैं जो खुराफात हैं, जो बिदअत हैं, लेकिन दीन के नाम पर हो रहे हैं, और इसी वजह से हो रहे हैं कि उनका इल्म गलत हो गया, सही लोगों से वो लोग इल्म नहीं हासिल करते। तो दुरुस्त लोगों को जो जान गया हो, जो आप लोगों पर एक अल्लाह पाक का ये बहुत बड़ा एहसान और अल्लाह की नेमत है कि अल्लाह जल्ला शानू ने आपको दुरुस्त लोगों का तारुफ आपको कराया हुआ है, आपको पता है, उसी के नतीजे के अंदर आप माशाल्लाह यहां जमाएं। तो हमेशा सुन्नतों को ढूंढें, उसको मालूम करें, उसकी किताबें उस पर लिखी गई हैं सुन्नती किताबों के ऊपर, सुन्नत के ऊपर कि पूरी जिंदगी क्या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ओढ़ना बिछोना, उठना बैठना, सोना जागना, लिबास पोशाक, हर चीज में उसका एहतमाम हो, एक तो ये चीज बहुत ज्यादा उसके लिए मुफीद है। दूसरी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा है। आपकी जिंदगी जितनी जिसको मालूम होगी, आपकी जिंदगी के वाकयात, आपके पूरे 23 साल की जिंदगी, पैदाइश से लेकर 63 साल की जिंदगी, जिसको वो शब रोज जिसको ज्यादा मालूम होंगे, आपने कैसे गुजारा, मक्का का वक्त कैसे गुजारा, मदीना मुनव्वरा का वक्त कैसे गुजारा, वहां क्या क्या हालात आए, क्या अहवाल आए, ये गजवात कैसे आई, ये चीजें, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक जीते जागते ताल्लुक को बढ़ाती है। और इस पर हर दौर में उलमा ने बड़ी कोशिश की, लोगों के दिलों के अंदर इस चीज को पैदा किया जाए, और बच्चों के दिलों के अंदर इसको पैदा किया। ये बच्चों को एक जिस तरह एक जीते जागते नबी का तारुफ कराया जाता है, इस तरीके के साथ ये अपनी मुसलमानों की नस्लों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मरबूत किया जाए। तो आपकी हयात तय्यबा से वाकफियत ये दूसरी चीज है जो आपकी मोहब्बत पैदा करने का जरिया बनती। खुद ब खुद जब इंसान आपकी कुर्बानियों को पढ़ता या सुनता है तो खुद ब खुद इंसान के दिल में आपके अखलाक की बुलंदियों को सुनता है, आपके आपके मामलात को सुनता है, आपके लोगों के साथ जो आपके रवैयों को देखता है,
تو لا محالہ انسان کے دل میں یہ عظمت پیدا ہوتی کہ کتنے بڑے انسان تھے. اور وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ کی تفسیر انسان کے سامنے آتی ہے, کتنے اونچے اخلاق تھے اور کیسے رحم دل تھے اور کیسے مہربان تھے اور کیسے لوگوں کے اوپر کیسے سخی تھے اور کیسے لوگوں کے اوپر عطا کرنے والے تھے اور بخشش کرنے والے تھے. وہ جیسے کہ آپ نے جب فتح مکہ کے بعد طائف کی طرف تشریف لے کر گئے تو بہت بڑی غنیمت ملی حنین کے اندر, تو اتنی بڑی غنیمت تھی کہ ایک تو حضرت صفوان ابن امیہ بھی مسلمان بھی نہیں ہوئے تھے, وہ ساتھ گئے تھے جنگوں میں, یہ لوگ گئے تھے ساتھ جو ابھی جو فتح مکہ میں جو لوگ جنہوں نے ہتھیار تو ڈالے تھے لیکن مسلمان نہیں ہوئے تھے. تو کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ اتنی بکریاں ہیں کہ پورے دو پہاڑوں کی وادی بکریوں سے بھری ہوئی ہے. اب تعداد اس کی خدا جانے کتنی تھی, یعنی دونوں طرف پہاڑوں جیسے یہ پہاڑ ہیں دو طرف سے, اور اس کے درمیان جتنی خالی جگہ ہے وہ بکریوں سے بھری ہوئی تھی. تو کہتے ہیں میں نے سوچا میں جا کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ بکریاں مانگ لوں, جو پانچ سات آٹھ دس بارہ آپ مجھے دے دیں گے جتنے آپ مناسب سمجھیں گے. تو یہ کہے کہ یا رسول اللہ اس میں سے مجھے بھی کچھ عطا ہو. حضور سے کہا تو حضور نے فرمایا کہ ساری آپ کی ہوگی. تو کہنے لگے بے اختیار بول اٹھے, کہنے لگے کہ یہ عطا اور یہ بخشش یہ بادشاہوں والی نہیں ہے, یہ سخیوں والی نہیں ہے دنیا کے, یہ نبیوں والی ہے اور اس کے اوپر ایمان لے کر آئے. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اخلاق کے واقعات ہیں, آپ کے جو یہ اس کی تفصیلات ہیں, جو بندہ اس کو پڑھے گا, جو اس کو اس سے جانے گا, اس کے دل کے اندر محبت پیدا ہوگی. تیسری چیز جو محبت پیدا کرنے میں بڑی ممد اور معاون ہے وہ درود شریف. درود شریف کا اہتمام کرنا چاہیے, یہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے. اب دیکھیں کبھی آپ خود سوچیں, ہم درود شریف پڑھتے ہیں کہ ہمارا کیا منہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے کہیں کہ یا اللہ اپنے نبی کے اوپر تو صلات بھیج, اپنے نبی پر تو سلام بھیج. یعنی ہم کہہ کس سے رہے ہیں اور کہہ کس کے بارے میں رہے ہیں, اللہ سے کہہ رہے ہیں اس کے حبیب کے بارے میں, اور کہنے والا کون ہے, پڑھنے والا کون ہے. بس یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر اپنے فضل اور رحم اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو جذبہ تشکر اور احسان مندی ہمارے دلوں کے اندر ہونا چاہیے, اس کو پیدا کرنے کے لیے یہ نعمت ہمیں عطا فرمائی ہے کہ درود شریف پڑھا کرو. اور اس لیے کہا کہ پھر یہ کہنا, یعنی اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو معاملہ کرنا ہے وہ تو کرنا ہی ہے, جو آپ پر اللہ نے جو رحمتیں بھیجنی ہیں, جو اللہ پاک نے آپ پر جو جو, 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 جو کچھ آپ کو عطا کرنا ہے وہ تو اللہ کا معاملہ اپنے حبیب کے ساتھ ہے ہی. لیکن ہمیں کہا ہے کہ تم کہو کہ میں اپنے حبیب کے ساتھ ایسا کروں. تو جب ہم کہتے ہیں تو اللہ پاک نے کہا کہ وہ حبیب کے ساتھ تو جو ہوگا اللہ کرے گا, تم پر میں اس ایک دفعہ کہنے کے اوپر دس رحمتیں میں تم پر بھیجتا ہوں, دس سعادتیں تمہیں نصیب کرتا ہوں اس پر کہ تم نے یہ کہا مجھ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. تو درود شریف ایک ایسی بڑی نعمت ہے کہ وہ جتنا انسان اس کا اہتمام کرے اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بڑھتی ہے. ایک چوتھی چیز بھی ہے جس سے محبت بڑھتی ہے اور وہ نعت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان, جب بھی آپ نے کبھی دیکھا ہوگا کہ آپ بیٹھے ہو آپ کا دل افسردہ بھی ہو بعض اوقات, لیکن اگر کوئی دل سے پڑھنے والا کوئی اچھا کلام پڑھے اور پڑھنے والے کی نیت بھی اچھی ہو, کلام بھی درست ہو, اس کے الفاظ بھی صحیح ہوں, کسی قسم کا اس میں غلو اور مبالغہ نہ ہو, اور تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس سے آپ کے دل کا آپ کو آنکھیں آپ کی نم ہو جاتی ہیں, آپ کو کیفیت پیدا ہوتی ہے, اور اس سے واقعی انسان کی محبت کے اندر اضافہ ہوتا ہے. اسی لیے آخر صحابہ کے اندر حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نے ہر اس موقع پر جب کسی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایسی کوئی بات کہی جو آپ کی شان کے خلاف تھی, تو حضرت حسان نے اشعار کہہ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو بیان فرمایا اور اسے صحابہ کے درمیان جذبے پیدا ہوئے. اس میں بس اس احتیاط کی ضرورت رہتی ہے. ہمارے معاشرے میں ایک اس حوالے سے ایک تھوڑا سا مزاج ایسا ہے کہ اس میں ایک تو اشعار کا درست ہونا بہت زیادہ ضروری ہے, بعض اوقات اس میں بہت زیادہ غلو ہو جاتا ہے, اور اس میں جو رسالت کی جو شان ہے اسی طرح کا ہونا ضروری ہے. اور پھر اس کا تعلق تو مضمون کے ساتھ ہے, اس کے بعد دوسرا تعلق پڑھنے کے ساتھ ہے کہ پڑھنے والا خالصتاً اللہ اور اس کے رسول کے لیے پڑھ رہا ہو, نہ وہ لوگوں کی داد کے لیے پڑھ رہا ہو, نہ وہ پیسوں کے لیے پڑھ رہا ہو, نہ یعنی اس کو بدقسمتی سے یہ اتنا خالص ایک جو محبت کے اظہار کا ایک طریقہ تھا اس کو بھی ہم نے کمرشلائز کر دیا, وہ بھی اب جو ہے وہ مادی منفعتوں کا ذریعہ بھی بن گیا, اور ظاہر ہے پھر اس سے اس کی تاثیر بھی اٹھ جاتی ہے. جب کسی چیز میں کسی کا مقصود ہی یہ نہیں کہ اس پڑھنے والے کا مقصود بھی یہ نہ ہو کہ اس کے اپنے دل میں محبت پیدا ہو اور سننے والوں کے دل میں محبت پیدا ہو, تو ظاہر بات ہے کہ پھر وہ اثرات اور وہ نتائج تو اس کے نہیں نکل سکتے. تو یہ چار چیزیں بہرحال کم سے کم ایسی ہیں کہ اگر ان چار کے اوپر بھی ہم اس کا اہتمام کریں
تو اللہ جل شانہ اس کی ذات سے بہت زیادہ امید ہے کہ انشاءاللہ اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا ہوگی اور یہ محبت پھر پورے دین کے اوپر چلنے میں ہمارے لیے آسانی پیدا کرے گی. اسی محبت کی وجہ سے جب نبی سے محبت ہوگی تو آپ خود سوچیں قرآن سے انسان کو کیوں نہیں ہوگی کہ وہ حضور پر اترا ہے, آپ صاحب القرآن ہیں, آپ کے قلب مبارک کے اوپر قرآن اترا ہے, پھر اس شریعت سے کیوں نہیں ہوگی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے اور جس کے لیے آپ نے ساری کی ساری قربانیاں دیں, اس نظام سے کیوں نہیں ہوگی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے, ان اخلاق سے کیوں نہیں ہوگی جس کا سب سے بڑا اور وافر حصہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا ہوا. تو پورا دین اس محبت کے زمن کے اندر آ جاتا ہے. اس کی یہاں پر الحمدللہ آپ نے اس کی ذکر کی مجالس کے اندر بھی اور بیانات کے اندر بھی اس کا آپ کو ایک ذوق اور ایک آپ نے اس کا ذائقہ محسوس کیا. خود اپنے اندر بھی اس کی زیادہ سے زیادہ ترقی کی کوشش کریں اور اسی پیغام کو لے کر جب آپ اپنے علاقوں میں واپس جائیں تو کوشش کریں کہ یہ خیر اللہ جل شانہ آپ سے آپ کے پورے پورے علاقوں کے اندر پھیلائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.